بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم معزز سامعین و ناظرین, امید کہ آپ لوگ خیریت سے ہوں گے. آج ایک اور قرآنی وظیفے کے ساتھ حاضر ہوں آپ کی خدمت میں. ناظرین, آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو ایک قرآنی وظیفہ بتانے کی سعادت حاصل کروں گا جو آپ کے لیے بے حد فائدہ مند ثابت ہوگا انشاءاللہ تعالی. لہٰذا آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو مکمل دیکھیں اور اپنے چاہنے والوں کے ساتھ شیئر بھی کر دیں. محترم سامعین, آج میں آپ کو ایک قرآن وظیفہ سورہ علم نشرح کی خاصیتیں اور فوائد بتانے کی کوشش کروں گا. ملاحظہ فرمائیں, سورہ علم نشرح کی خاصیتیں. سورہ علم نشرح قرآن پاک کی یہ 94 سورت ہے. اس سورت کے اندر 8 آیتیں ہیں. اس کی فضیلتیں اور خاصیتیں بہت زیادہ ہیں. کچھ فضیلتیں اس طرح ہیں. نمبر 1, اگر کوئی ایسا مریض ہو جسے کسی بھی علاج سے فائدہ نہ ہوا ہو اور وہ اپنی بیماری کی وجہ سے پریشان رہتا ہو تو اسے اس سورت کو زعفران سے لکھ کر روز نہار منہ دھو کر پلائے, انشاءاللہ تعالی 7 دن سے پہلے ہی مریض ٹھیک ہونے لگے گا. نمبر 2, کسی کو گٹھیا کی شکایت ہو تو اس سورت کا نقش لکھ کر اپنے گلے میں ڈالے. نمبر 3, اگر کسی کی زبان میں شکایت ہو یعنی وہ اپنی بات واضح نہ کہہ پاتا ہو, کچھ کہنے اور بولنے میں ایک طرح کی جھجک آتی ہو تو رات کو سوتے وقت اس سورت کو 100 بار پڑھ کر سویا جائے. 7 دن کے اس عمل کو کرنے سے زبان کی جھجک ختم ہو جائے گی. نمبر 4, جب کوئی مال خریدنا ہو یا کاروباری طور پر کسی سے مال لینا ہو تو اس مال میں برکت کے لیے یعنی کسی بھی طرح کے نقصان سے بچنے کے لیے سورہ علم نشرح کو 3 بار پڑھ کر اس مال پر دم کرے, انشاءاللہ تعالی اس مال میں اتنی برکت ہوگی کہ عقل حیران رہ جائے گی. یہ عمل بزرگوں کا آزمایا ہوا ہے, آپ بھی اس عمل کو کریں اور فائدہ اٹھائیں. نمبر 5, اگر کسی آدمی کے سینے میں درد رہتا ہو تو اسے اس سورت کو لکھ کر پانی سے دھو کر سینے پر ملنا چاہیے, انشاءاللہ تعالی جلد ہی آرام ملے گا. اس سورت کا نقش یہ ہے. امید کرتا ہوں ناظرین سورہ علم نشرح کی جو بھی خاصیتیں بتائی گئی ہیں اور جو بھی وظائف بتائے گئے اس سورت کے فوائد حاصل کرنے کے لیے آپ ان عملیات پر ضرور عمل کریں گے اور اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے اپنے دوستوں احباب اور رشتہ داروں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں گے. ناظرین, اگر آپ نے ابھی تک ہمارے اس چینل دلکش وظیفے کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو فوراً سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن پر بھی لازمی کلک کر دیں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو سب سے پہلے مل جائے. ملتے ہیں پھر کسی بہترین ویڈیو کے ساتھ. اپنا خیال رکھیں اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں لازمی یاد رکھیں. تب تک کے لیے خدا حافظ.